السلام علیکم. آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے صفات کے بارے میں، صفات لار کے بارے میں، یعنی ایڈجیکٹیوز کے بارے میں. تو ترکی میں بھی اردو کی طرح جو ہے وہ ایڈجیکٹیوز پہلے آئیں گے، لفظ سے پہلے آئیں گے. ٹھیک ہے، کوئی بھی لفظ جس کے ساتھ ہم ایڈجیکٹیوز اٹیچ کر رہے ہیں، ایڈجیکٹیو اس سے پہلے آئیں گے. جیسے خوبصورت پھول، خوبصورت پھول. اب ترکی میں بھی اسی طرح جزیل چچک، گزیل چچک، یعنی گزیل جو ہے وہ ایڈجیکٹیو ہے، یہ اسم سے پہلے آئے گا. ٹھیک ہے، چچک ہمارا اسم ہے، اسم سے پہلے آئے گی صفت جزیل چچک، یعنی خوبصورت پھول. بویوک عربا یعنی بڑی گاڑی. ٹھیک ہے، بویوک عربا یعنی بڑی گاڑی. یونس آدم یعنی اکیلا آدمی، تنہا آدمی. سجک سو یعنی گرم پانی. ٹھیک ہے، تو کچھ جو ہے وہ سب سے زیادہ استعمال ہونے والے جو ایڈجیکٹیوز ہیں وہ میں نے یہاں پر لکھ دیے ہیں آپ لوگوں کے لیے. کھچک یعنی چھوٹا، بویوکش یعنی بڑا. مطلو یعنی خوش، متسز یعنی ناخوش. ازون یعنی لمبا، کھسا یعنی چھوٹا. زینگین یعنی امیر، فقیر یعنی غریب. ازاک یعنی دور. یخن یعنی قریب. سوک یعنی ٹھنڈا. سزک یعنی گرم. یعنی اچھا. کھت یعنی برا. یعنی نیا. ایسکی یعنی پرانا. تو ٹھیک ہے، آج کا یہ بہت ہی مختصر سا ٹاپک تھا.